Bismillahir Rahmanir Rahim. Today we are going to talk about I as subject, me as object, he as subject, him as object, they as subject, and them as object. सेक्शन ए की तरफ मूव करिए तो आपको नज़र आएगा कि यानी आप अपने लिए आई भी इस्तेमाल करते हैं, मी भी इस्तेमाल करते हैं। आई तब इस्तेमाल करते हैं जब आप खुद कोई काम कर रहे होते हैं। मी तब इस्तेमाल करते हैं जब आपके ऊपर काम होता है। मसलन मैं कहता हूँ कि आई टीच इंग्लिश, तो यहाँ पे मैं एक्टिव हूँ, ठीक है? और मैं काम कर रहा हूँ तो इसलिए मैंने आई इस्तेमाल किया, ठीक है? अगर आप मुझ पर कोई काम करते हैं तो आप कहते हैं कि क्या कहते हैं जी? यू वॉच मी इन द वीडियो, ठीक है? यू वॉच मी। अब यहाँ पे मी एक एक ऑब्जेक्ट के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, ठीक है? इसी तरह वी ऑल लर्न इंग्लिश, ठीक है? यूट्यूब्स सॉरी यूट्यूब हेल्प्स अस, यूट्यूब्स यूट्यूब हेल्प्स अस, यानी यूट्यूब हमारी मदद करता है। वी लर्न इंग्लिश, हम अंग्रेज़ी सीखते हैं। हम अंग्रेज़ी सीखते हैं, हम यहाँ पे एज सब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ। और यूट्यूब हेल्प्स अस, यानी यूट्यूब हमारी मदद करता है, यहाँ पे अस जो है एज ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ। ऐसे ही आप देखें, यानी यू एज सब्जेक्ट भी इस्तेमाल होता है, एज ऑब्जेक्ट भी इस्तेमाल होता है, ठीक है? मसलन आई हेल्प यू हेल्प मी, ठीक है? यानी पहले जुमले में यू जो है ऑब्जेक्ट है, दूसरे जुमले में यू जो है वो एज सब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ। यानी यू हेल्प मी, आप मेरी मदद करते हैं। आई हेल्प यू, मैं आपकी मदद करता हूँ। पहले जुमले में आप जो है सब्जेक्ट है, दूसरे जुमले में यू जो है वो एक ऑब्जेक्ट है। ही या हिम। अब ही का क्या मतलब है जी? ही का मतलब है एज सब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ है, और इसमें जो बंदा काम कर रहा है वो एक्टिव है। मसलन ही हेल्प्स मी, वो मेरी मदद करता है। आई हेल्प हिम, मैं उसकी मदद करता हूँ। तो दूसरे जुमले में वो ऑब्जेक्ट है, मैंने उसके ऊपर काम किया, ठीक है? अब तीसरे जुमले में आप देखिए, शी, यानी अब लड़की अगर कुछ करती है तो हम एक्टिवली कोई काम करती है तो हम कहते हैं शी हेल्प्स मी, आई हेल्प हर। यानी पहले जुमले में वो एक्टिव है, दूसरे जुमले में मैं एक्टिव हूँ, और हर एज ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ है दूसरे जुमले में, ठीक है? दे के ऊपर जुमला बनाए, यानी दे आर टॉकिंग टू ईच अदर, वो आपस में बातें कर रहे हैं, ठीक है? दे आर टॉकिंग, यानी वो खुद एक्टिवली कुछ काम कर रहे हैं तो दे एज सब्जेक्ट हुआ। ऐसे ही मसलन अपना आई टीच देम, मैं उनको पढ़ाता हूँ, या आई सी देम, या मैं उनको देखता हूँ। इन दोनों जुमलों में देम जो है एज ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ, ठीक है? अब नीचे अब देखिए, यानी आई को हम कैसे एज सब्जेक्ट इस्तेमाल करते हैं, और मी जो है कैसे ऑब्जेक्ट के तौर पे इस्तेमाल होता है। आई नो एन, मैं एन को जानता हूँ। एन नोज मी, एन मुझे जानती है। आई नो एन में आई सब्जेक्ट है, एन नोज मी में मी ऑब्जेक्ट है। वी नो एन में वी सब्जेक्ट है, एन नोज अस में अस ऑब्जेक्ट है। यू नो एन, यानी आप एन को जानते हैं, तो यू एज सब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ। एन नोज यू, यहाँ पे यू ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ एन नोज यू में, ठीक है? ही नोज एन, वो एन को जानता है, ठीक है? यहाँ पे ही सब्जेक्ट इस्तेमाल एज सब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ। एन नोज हिम, एन उसको जानती है, यहाँ पे हिम एज ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ, ठीक है? शी नोज एन, यहाँ पे शी एज सब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ। एन नोज हर, यहाँ पे हर एज ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ, ठीक है? अब दोनों में शी और हर में मतलब एक ही है, यानी एन उसको जानती है, शी नोज एन, वो एन को जानती है। दे नो एन, वो एन को जानते हैं। एन नोज देम, एन उनको जानती है। यानी दे एज सब्जेक्ट है तो हम कहते हैं वो एन को जानते हैं सब, ठीक है? एन नोज देम, एन उन सब को जानती है। तो यहाँ पे
them جو ہے ایز آبجیکٹ استعمال ہوا. اب things بھی جب things کے اوپر آپ جاب things کے اوپر things ایز ٹاپک آپ چوز کرتے ہیں اور ان کے اوپر بات چیت کرتے ہیں تو وہ سبجیکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جب ان کے اوپر کوئی کام ہوتا ہے تو آپ ان کو ایز آبجیکٹ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اٹس نائس یعنی یہ اچھا ہے, تو یہاں پہ اٹ جو ہے سبجیکٹ ہے. آئی لائک اٹ, میں اس کو پسند کرتا ہوں, یہاں پہ اٹ ایز آبجیکٹ ہے, یعنی ایک چیز ہے, آپ اس کو پسند کرتے ہیں, یعنی آپ اس کے اوپر کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ جو ہے اس کو ایز آبجیکٹ استعمال کر رہے ہیں. آئی ڈونٹ وانٹ دس بک, یعنی پہلے جملے کو دیکھیں, یو کین ہیو اٹ, مجھے یہ کتاب نہیں چاہیے. یو کین ہیو اٹ, آپ اس کو لے لیں, آپ اس کو رکھ لیں. ٹھیک ہے, آپ اس کو اون کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آئی ڈونٹ وانٹ دیز بکس, اب دیز بکس پلورل ہے. ٹھیک ہے, جب ہم دوسرے جملے میں ان کی طرف اشارہ کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یو کین ہیو دیم, آپ ان کو رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی دے کا اشارہ آپ صرف انسانوں کی طرف نہیں, مطلب صرف انسانوں کی طرح نہیں, انسانوں کی طرف دے کی مدد سے اشارہ نہیں کرتے, بلکہ چیزوں کی طرف اشارہ کرنے کے لیے بھی دے کو استعمال کر سکتے ہیں. جیسا کہ یہاں پہ شوز پڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, دے آر مائی شوز, وہ میرے کیا ہیں جی, میرے جوتے ہیں. آئی لائک دیم, میں ان کو پسند کرتا ہوں, یا آئی پالش دیم, یا میں ان کو پالش کرتا ہوں. آئی ڈونٹ وانٹ دیز بکس, مجھے یہ کتابیں نہیں چاہیے. اب دوسرے جملے میں کتابوں کی طرف اشارہ کرنے کے لیے آپ کہتے ہیں یو کین ہیو دیم, آپ ان کتابوں کو رکھ سکتے ہیں, یعنی آپ ان کو اپنے پاس رکھ سکتے ہیں. ڈیان نیور ڈرنکس ملک, ڈیان کبھی دودھ نہیں پیتی. شی ڈزنٹ لائک اٹ, اب دوسرے جملے میں اٹ کا اشارہ ملک کی طرف ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ اٹ ایز آبجیکٹ استعمال ہوا. ٹھیک ہے, یعنی ڈیان جو ہے دودھ پسند نہیں کرتی, یعنی اس کو پسند نہیں کرتی. آئی نیور گو ٹو پارٹیز, میں کبھی پارٹیز پہ نہیں جاتا. آئی ڈونٹ لائک دیم, میں ان کو پسند نہیں کرتا. اب دیم کا اشارہ پارٹیز کی طرف ہے. ٹھیک ہے, تو پارٹیز کی جگہ پہ کون سا پروناؤن استعمال ہوا, دیم استعمال ہوا. ٹھیک ہے, اب سیکشن سی پہ آ جائیے. یہاں پہ بھی آپ دیکھیں گے کہ می, ہر اور دیم کو ہم کیسے آبجیکٹ کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ان سے پہلے ایک پریپوزیشن لگاتے ہیں. مثلا دس لیٹر ازنٹ فار می, یہ لیٹر میرے لیے نہیں ہے. فار می, میرے لیے. اٹس فار یو, یہ آپ کے لیے ہے. ہو از دیٹ وومن, وہ عورت کون ہے. وائی آر یو لوکنگ ایٹ ہر, اب یہاں پہ آپ نے دیکھا ہر سے پہلے ایک پریپوزیشن آئی, آپ اس کی طرف کیوں دیکھ رہے ہیں, یا اس کو کیوں دیکھ رہے ہیں. وی آر گوئنگ ٹو دا سینما, ہم سینما کی طرف جا رہے ہیں. ڈو یو وانٹ ٹو کم ود اس, اب یہاں پہ اس سے پہلے ود ہے, اور اس ایک آبجیکٹ ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ آپ نے اس سے پہلے ایک پریپوزیشن لگا دی جس کو ہم ود کہتے ہیں. کیا آپ ہمارے ساتھ آنا چاہتے ہیں, ڈو یو وانٹ ٹو کم ود اس. اب نیکسٹ سینٹینس کو دیکھیے, سو اینڈ کیون آر گوئنگ ٹو دا سینما, سو اور کیون جو ہے وہ سینما کی طرف جا رہے ہیں. ڈو یو وانٹ ٹو گو ود دیم, کیا آپ ان کی طرف جانا چاہتے ہیں. واٹس دا نیوز پیپر, سوری ویئر از دا نیوز پیپر, یعنی اخبار کہاں ہے. تو آپ کو بتانے والا بتاتا ہے یو آر سیٹنگ آن اٹ, یعنی آپ اس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, آئی وانٹ دیٹ بک, مجھے وہ کتاب چاہیے. پلیز گیو اٹ ٹو می, برائے مہربانی یہ مجھے دے دیں. رابرٹ وانٹس دیز بکس, رابرٹ ان کتابوں, رابرٹ کو یہ کتابیں چاہیے. کین یو گیو دیم ٹو ہیم پلیز, اب دیم کا اشارہ بکس کی طرف ہے اور ہم کا اشارہ رابرٹ کی طرف ہے. کین یو گیو دیم ٹو ہیم, کیا آپ وہ کتابیں اس کو دیکھ سکتے ہیں, دے سکتے ہیں. پلیز, برائے مہربانی. ٹھیک ہے, یعنی اپنا اگر آپ نے ریکویسٹ کو پولائٹ کرنا ہو تو آپ پلیز ایڈ کر دیتے ہیں, تو وہ مزید پولائٹ ہو جاتی ہے. تو آپ کہتے ہیں کین یو گیو دیم ٹو ہیم پلیز, کیا آپ وہ کتابیں اس کو دے سکتے ہیں. سیکشن سی از دا لاسٹ ون. دیر از نو, okay, there is no more, there are no more examples. Thank you so much for listening to me patiently. I will see you tomorrow with another great video. Thank you so much. Bye. Have a great evening.